الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر صدق الله العظيم محترم سامعین و سامعات الحمدللہ اب ہم جس مہینے سے گزر رہے ہیں وہ ذی الحجہ کا محترم مہینہ ہے جس کے بارے میں اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ان عدۃ الشہور عند اللہ اثنا عشر شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا اربعۃ حرم اللہ تعالیٰ نے اس امت کے لیے ایسے نیکیوں کے موسم اور ایسے نیکیوں کے مواقع عنایت فرمائے ہیں کہ چھوٹے سے چھوٹے موقع پر تھوڑے سے تھوڑا عمل کر کے بھی ہم پہاڑوں جیسے اجر و ثواب کے مستحق ٹھہر سکتے ہیں اور انہی نیکیوں کے موسم میں سے ایک نیکیوں کا موسم یہ اشرہ ذوالحجہ ہے, ذوالحجہ کے مہینہ ہے اور بالخصوص اس کے شروع کے 10 دن ہیں جن کی اہمیت اور قدر و منزلت اس قدر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان دنوں کی قسم تک کھائی ہے قرآن مجید نے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے والفجر ولیال عشر, قسم ہے فجر کی اور قسم ہے 10 راتوں کی. مفسرین کہتے ہیں کہ یہاں پر 10 راتوں سے مراد ذوالحجہ کے شروع کے 10 دنوں کی اللہ تعالیٰ قسم کھا رہا ہے, اور جس چیز کی اللہ تعالیٰ قسم کھاتا ہے تو اس چیز کی اہمیت اور قدر و منزلت کس قدر ہوگی. آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا افضل ایام الدنیا ایام العشر, دنیا میں سب سے افضل ترین ایام, سب سے افضل ترین دن اگر کوئی ہیں تو یہ 10 دن ہیں جو ذوالحجہ کے شروع کے 10 دن ہیں, جن کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے سب سے بہترین دنوں میں سے سب سے بہترین دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرار دیا. شیخ الاسلام امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ذوالحجہ کے شروع کے 10 دن رمضان کے آخری 10 دنوں سے بھی زیادہ مقبول ہیں اور زیادہ قدر و منزلت والے ہیں, اور رمضان کے آخری 10 راتیں ذوالحجہ کے شروع کے 10 راتوں سے سب سے زیادہ معزز ہیں اور سب سے زیادہ افضل ترین ہیں. تو میرے سامعین و سامعات, تو یہ اشرہ ذوالحجہ کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا اس طرح کہنا ہے, اس کی وجہ کیا ہے, آخر کیوں ذوالحجہ کے شروع کے 10 دنوں کی اہمیت اور قدر و منزلت اس قدر ہے؟ اس کی جو بنیادی جو سبب ہے اس کو علامہ ابن حجر الاسقلانی رحمۃ اللہ علیہ فتح الباری میں لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو ذوالحجہ کے شروع کے 10 دنوں کو جو اہمیت دی ہے وہ اس وجہ سے دی ہے کہ ان دنوں میں بڑی بڑی عبادتیں جمع ہو جاتی ہیں, جس نماز کی عبادت, روزے کی عبادت, صدقہ و خیرات, زکوٰۃ کی عبادت, حج جیسی عبادت, قربانی کی عبادت, یہ ساری چیزیں ان دنوں میں جمع ہو جاتی ہیں. اس لیے اللہ تعالیٰ نے کیا ہے ان دنوں کو بڑا ہی قدر و منزلت قرار دیا ہے. آپ دیکھیں گے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ مروی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من ہذہ الایام العشر, کہ کوئی دن ایسے نہیں ہے جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ محبوب ہوں کہ جو ان دنوں میں یعنی اشرہ ذوالحجہ میں جو اعمال کیے جاتے ہیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک سب سے محبوب دن ہے بنسبت اس کے کہ دوسرے دنوں میں وہ اعمال کیے جائے. صحابہ نے پوچھا ولل جہاد فی سبیل اللہ یا رسول اللہ, جہاد فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں جہاد سے بھی زیادہ افضل ہیں اللہ کے رسول؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں جہاد فی سبیل اللہ سے بھی زیادہ افضل ترین ہے ان دنوں میں جو اعمال کیے جاتے ہیں, سوائے اس شہید کے جو اللہ تعالیٰ کے راستے میں اپنے جان و مال کے ساتھ نکلا اور شہید ہو گیا اور واپس نہیں لوٹا. تو اس قدر افضل ترین دنوں سے ہم کیا ہے الحمدللہ گزر رہے ہیں. اب آئیے کچھ بنیادی باتیں ان دنوں میں کرنے کے کیا کیا کام ہیں انشاءاللہ اس پر بھی ایک طائرانہ نظر انشاءاللہ ڈالتے ہیں. سب سے پہلا کام جو اس دنوں میں کرنے کا ہے وہ ہے تسبیحات, تکبیرات, کثرت سے اللہ تعالیٰ کا ذکر کرنا, کیونکہ اللہ کے رسول اللہ تبارک تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے لِيَشْحَدُوا مَنَافِعَ لَهُمْ وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي اَيَّامٍ مَعْلُومَاتٍ. یہاں پر ایام المعلومات سے مراد کیا ہے؟
مقررہ دن ذوالحجہ کے شروع کے دس دن. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ما من ایام اعظم عند اللہ ولا احب الیہ العمل فیہن من ایام الاشر فاکثر فیہن التسبیح والتکبیر والتحلیل. کثرت سے ان دنوں میں کیا ہے, اللہ اکبر ذکر کریں, لا الہ الا اللہ پڑھ کر ذکر کریں, سبحان اللہ پڑھ کے ذکر کریں. دوسرا جو عمل ہے اس دنوں میں جو کرنے کا ہے وہ ہے روزے رکھنا. کثرت سے ہمیں روزے رکھنے چاہیے, کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں امہات المومنین میں سے ایک فرماتی ہیں کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم تسع ذی الحجہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذی الحجہ کے 9 دن کے روزے رکھا کرتے تھے, عاشورہ کا روزہ رکھا کرتے تھے, اور اسی طرح سے ہر مہینے کے 3 دنوں کا روزہ رکھا کرتے تھے, اور پیر اور جمعرات کا روزہ رکھا کرتے تھے. تیسرا سب سے بڑا عمل جو ان دنوں میں جو کرنا ہے وہ ہے قربانی دینا. قربانی جو کہ جس کے بارے میں انشاءاللہ مزید تفصیلات کے بعد میں انشاءاللہ بیان کیا جائے گا. بس تو یہی بنیادی کچھ اعمال صالحہ ہیں جن کو کر کے کیا ہے ہم ان دنوں سے پوری طرح مستفید ہو سکتے ہیں, اور اللہ کے رسول صلی اللہ اللہ تبار تعالیٰ کے یہاں پر ہمارے اعمال زیادہ محبوب اور مقبول ہو سکتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.